डज गॉड एग्जिस्ट पर होने वाली डिबेट को एक हफ्ता हो गया है। इस डिबेट के बाद गोदी मीडिया ने, राइट विंग ने पूरी कोशिश की मुफ्ती शमाइल नदवी को बदनाम करने की, उनके खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा करने की, उनका मीडिया ट्रायल करने की, लेकिन उस डिबेट में गोदी मीडिया को और राइट विंग को ऐसा कुछ भी नहीं मिल सका जिसको बहाना बनाकर, जिसको बुनियाद बनाकर वो मुफ्ती शमाइल नदवी का मीडिया ट्रायल कर सके, उनको एंटी नेशनल साबित कर सके, उनके खिलाफ कोई झूठा प्रोपेगेंडा साबित कर सके, क्योंकि उन्वान था डज गॉड एग्जिस्ट, खुदा का वजूद है या क्या खुदा का वजूद है ये कह लीजिए। और इस टॉपिक पर सिर्फ मुसलमान नहीं आते बल्कि हिंदू भी इस टॉपिक में आते हैं, ईसाई भी आते हैं, तकरीबन तमाम मज़ाहिब के लोग इस टॉपिक के दायरे में आ जाते हैं, क्योंकि दुनिया की जो मेजॉरिटी है, दुनिया की जो अक्सरियत है वो खुदा के वजूद को मानती है, वो गॉड के एग्जिस्टेंस को मानती है। अब गॉड को मानने का नज़रिया अलग अलग है, हिंदुओं में अलग अंदाज से खुदा को माना जाता है, वो ईश्वर इसको कहते हैं। ईसाइयों में भी खुदा के वजूद को माना जाता है, उनका अक़ीदा तस्लीस का है, यहूदी भी मानते हैं, मुसलमान भी मानते हैं, दूसरे मज़ाहिब के मानने वाले भी खुदा के एग्जिस्टेंस के वजूद पर यकीन रखते हैं। इख्तलाफ है दुनिया भर के लोगों में खुदा की सिफ़ात पर, खुदा के तरीक़ेकार पर, खुदा क्या वजूद की शक्ल में है, उस पर दुनिया भर में सबसे ज़्यादा इख्तलाफ पाया जाता है, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के मानने वालों में इख्तलाफ पाया जाता है। यही वजह है कि जब ये डिबेट लाइव चल रही थी, उस डिबेट के बाद हिंदुओं का नज़रिया सामने आया, उनका पॉइंट ऑफ व्यू सामने आया, तो उनके पास भी इस डिबेट से इख्तलाफ करने का कोई जवाज़ नहीं था। वो चाह कर भी मुफ्ती शमाइल नदवी को गलत नहीं ठहरा सकते, क्योंकि मुफ्ती शमाइल नदवी खुदा के एग्जिस्टेंस पर बहस कर रहे थे। और मिलर टाइम्स के पॉडकास्ट में मुफ्ती शमाइल नदवी ने वाज़े लफ्ज़ों में बताया कि जब ये डिबेट तय हो रही थी उनके और जावेद अख्तर के बीच में, तो जो शराइत तय हुई उनमें ये बात भी शामिल थी कि डिबेट में अल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं होगा, खुदा या ईश्वर का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं होगा, बल्कि गॉड का ही लफ्ज़ इस्तेमाल होगा। और मजहबी नुक्ते नज़र से इस डिबेट में कोई भी दलील नहीं दी जाएगी, बल्कि अक़ली बुनियादों पर दलील दी जाएगी या दूसरे हवाले पेश किए जाएंगे, साइंस को भी दलील के तौर पर पेश नहीं किया जाएगा। तो पहले से बातें तय थी कि इस डिबेट को यूनिवर्सल बनाना है, तमाम मज़ाहिब को सामने रखते हुए इस डिबेट को अंजाम देना है, किसी एक मज़हब के नुक्ते नज़र से खुदा के, गॉड के वजूद को साबित नहीं करना है, ताकि एक मज़हब के मानने वालों को अच्छा लगे और दूसरे मज़हब के मानने वालों को बुरा लगे। और यही वजह है कि जब ये डिबेट चल रही थी या इस डिबेट के फौरी बाद तमाम बड़े बड़े हिंदू दानिश्वरान ने भी माना कि डिबेट सिर्फ इस्लाम और नन मुस्लिम के बीच में नहीं थी, या ये डिबेट मुस्लिम के और नन मुस्लिम के बीच में नहीं थी, बल्कि डिबेट थी बिलीवर और नन बिलीवर के बीच में, कि एक शख्स वो है जो खुदा की वजूद पर यकीन रखता है और दूसरा वो है जो मानता है कि दुनिया खुद ब खुद वजूद में आई, कोई क्रिएटर नहीं, कोई खालिक नहीं, कोई मालिक नहीं, कोई गॉड ईश्वर और अल्लाह नहीं। इसलिए इसमें हिंदू और मुसलमान का मसला नहीं है, यही बात चल रही थी। और इस बीच मुफ्ती शमाइल नदवी की तारीफ़ होने लगी, हर जगह उनका तस्करा होने लगा, सोशल मीडिया पर उनके फॉलोअर्स लगातार बढ़ने लगे, यूट्यूब पर उनके सब्सक्राइबर्स की तादाद तकरीबन 50,000 थी, लेकिन अब 6 लाख से ज़्यादा हो गई। उनके इंस्टाग्राम पर 2 मिलियन से ज़्यादा उनके फॉलोवर हो गए। और इस डिबेट के बाद तकरीबन 20 लाख से ज़्यादा लोगों ने 3-4 दिनों में उनको इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लिया। हिंदुस्तान की मीडिया के अलावा अरब की मीडिया में, पाकिस्तान की मीडिया में, दुनिया भर की मीडिया में मुफ्ती शमाइल नदवी की इस डिबेट का तस्करा होने लगा। हर किसी ने मुफ्ती शमाइल नदवी की तारीफ़ की, अप्रिशिएट किया कि उन्होंने एक एथिस्ट को, मुल्हिद को हरा दिया, और वो भी कोई आम मुल्हिद नहीं, जावेद अख्तर जैसा शख्स जिनका उर्दू अदब की दुनिया में सबसे बड़ा नाम है। बॉलीवुड की वही फिल्म कामयाब मानी जाती है जिसका गाना, जिसका सॉन्ग जावेद अख्तर लिखते हैं। बॉलीवुड की जितनी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं उन सबको जावेद अख्तर से दुआएं लेनी पड़ती है, उनके चरणों में आना पड़ता है। तो जावेद अख्तर का अपना मकाम है। जिस प्रोग्राम में जावेद अख्तर पहुंच जाते हैं वहां जावेद अख्तर के अलावा किसी और की कोई वैल्यू नहीं रह पाती। ऐसे शख्स को मुफ्ती शमाइल नदवी के सामने एक तरह से झुकना पड़ा। मुफ्ती शमाइल नदवी
ندوی کے سامنے شکست کھانی پڑی اور مفتی شمائل ندوی کی ہر طرف تعریف ہونے لگی۔ ایک مقام ایسا بھی تھا ڈیبیٹ میں جب باضابطہ مفتی شمائل ندوی نے جاوید اختر سے اپنے دعویٰ کو تسلیم کرا لیا، اور وہ وہی پوائنٹ ہے جس پر اب لوگ ریل بنا رہے ہیں، جس پر لوگ لپ سنک کر رہے ہیں۔ جاوید اختر نے کہا تھا کہ دنیا کی جو میجورٹی ہے وہ طے کرے گی کہ دنیا کا کیا نظام ہوگا، دنیا کا کیا فیصلہ ہوگا، اور وہیں پر مفتی شمائل ندوی نے کہہ دیا کہ پھر جو دنیا کی میجورٹی ہے وہ خدا کی ایگزسٹنس کو مانتی ہے تو آپ کیوں نہیں مانتے؟ اور جاوید اختر نے کہا کہ میں نے یہ غلط کہہ دیا۔ سر آپ کی بات آ گئی، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ ڈیسائیڈ کریں گے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، یہی ہے میجورٹی ڈیسائیڈ کرے گی کیا صحیح ہے کیا غلط ہے؟ ارے بھائی بالکل، میجورٹی اگر یہ کہے کہ نازی جرمنی کے ساتھ جس طرح میجورٹی تھی کہ جینوسائیڈ کرنا صحیح، آپ جسٹیفائی کریں گے؟ اس وقت آپ کا یہ سوال صرف اس کے بعد کلوزنگ۔ ہاں اس وقت پلانٹ پہ جو لوگ تھے ان میں کتنے لوگ ہٹلر کو صحیح سمجھتے؟ اچھا، پلانٹ کی میجورٹی طے کرے گی سوسائٹی کی نہیں، پلانٹ کی میجورٹی گاڈ کے ایگزسٹنس کو صحیح مانتی ہے، آپ کیوں نہیں مانتے؟ کہ جو ہے میجورٹی ڈیسائیڈ کرے گی تو میجورٹی تو کبھی بھی بدل سکتی ہے۔ کیا آپ یہ تھوڑی سی آپ کو غلط فہمی ہے۔ میں اگر میرے جملے سے یہ مدنیت نکلا یا میں نے کہا تو یہ جملہ میں واپس لیتا ہوں، یہ میرا مطلب ہی نہیں تھا کہ میجورٹی ڈیسائیڈ کرے گی۔ میجورٹی ڈیسائیڈ کرے تو دنیا میں بڑی، ویسے آپ نے کہا تھا یہ جملہ، تو آپ نے سن لیا۔ یہ جو کلپ ہے بہت زیادہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ اب اس میں کسی بھی مذہب کے لیے کوئی کمی نکالنے کا کچھ بھی موقع نہیں تھا۔ نہ تو ہندو مذہب کے ماننے والے اس ڈیبیٹ کو غلط کہہ سکتے ہیں، نہ مسلمان، نہ کرسچن، نہ یہودی، نہ کسی اور مذہب کے ماننے والے، اور یہی وجہ ہے کہ تمام لوگوں نے اس ڈیبیٹ کو پوزیٹیو لیا۔ لیکن تعریف ہو رہی ہے ایک مسلمان کی، ایک عالم دین کی، ایک اسکالر کی، ایک ایسے شخص کی جس کی عمر صرف ابھی 27 سال ہے، جس نے چند سالوں پہلے اپنی تعلیم مکمل کی، اور اس نے جاوید اختر جیسے شخص کو میدان میں دنیا کے سامنے شکست سے دوچار کر دیا۔ تو یہ برداشت نہیں ہو سکا رائٹ ونگ کو، یہ برداشت نہیں ہو سکا گودی میڈیا کو، یہ برداشت نہیں ہو سکا محترمہ روبیکا لیاقت کو، یہ برداشت نہیں ہو سکا دلیپ منڈل کو، شیام میرا سنگھ کو، اور اس طرح کے جتنے لوگ ہیں۔ اور اب ان سب لوگوں نے مفتی شمائل ندوی کے ٹویٹر اکاؤنٹ کو کھنگالنا شروع کر دیا، انسٹاگرام اکاؤنٹ کو کھنگالنا شروع کر دیا، اور ان سب لوگوں کو مفتی شمائل ندوی کی ایک پرانی کلپ مل گئی جس میں وہ کسی پروگرام میں تقریر کر رہے ہیں، مسلمانوں کو سمجھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں، شریعت اسلامیہ کی اہمیت پر گفتگو کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو اگر کامیابی حاصل کرنی ہے، مسلمانوں کو اگر سکسیس ہونا ہے تو انہیں اسلامی شریعت کو اپنانا ہوگا۔ اب سنیے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے موجودہ حالات صحیح ہو جائیں تو حالات کا حل کسی سیاسی پارٹی کے پاس نہیں ہے، حالات کا حل اطاعت دین میں ہے، حالات کا حل اقامت دین میں ہے، حالات کا حل اتباع سنت نبوی میں ہے۔ یاد رکھیں اس ملک میں ہمارا اپروچ غلط رہا، ہم نے غلط اپروچ اختیار کیا، ہم یہ کہتے پھرتے رہے کہ ہمارا وطن ہمارے دین سے زیادہ مقدس ہے، ہم نے یہ اعتراف کیا کہ سیکولر نظام ہمارے نظام سے زیادہ مقدس ہے، ہم کفریہ الفاظ کہتے رہے، ہم ایسے الفاظ اور ایسے جملے اپنی زبان سے نکالتے رہے کہ فلاں دربار سے جو فیصلہ ہو جائے گا ہم خاموشی سے تسلیم کر لیں گے۔ کیا فلاں دربار اگر شریعت کے خلاف حکم دے کیا تم تسلیم کرو گے؟ کیا تم تسلیم کرو گے؟ یاد رکھو وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم، کسی بھی مومن مرد اور مومن عورت کے لیے یہ جائز نہیں ہے، یہ گنجائش نہیں ہے کہ اگر اللہ نے کسی معاملے میں کوئی فیصلہ کر دیا تو اب اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو حکم بنائیں۔ یہ جائز نہیں ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر، اللہ کے فیصلے کو چھوڑ کر اپنے من پسند خواہشات پر مبنی فیصلوں پر جو ہے اعتماد کرے اور اس کی اتباع کرے۔ آپ نے سنا مفتی شمائل ندوی کو، وہ مسلمانوں کو خطاب کر رہے ہیں، وہ مسلمانوں کو اسلامی شریعت فالو کرنے کی تلقین کر رہے ہیں۔ اب روبیکا لیاقت کو، دلیپ منڈل کو اور اس طرح کے جتنے لوگ ہیں جو رائٹ ونگ کا حصہ ہے یا کچھ ایتھزم گروپ سے جڑے ہوئے ہیں، ان تمام لوگوں کو مفتی شمائل ندوی کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کا بہانہ مل گیا۔ اس کلپ کی بنیاد پر یہ تمام لوگ اب کہنے لگے کہ مفتی شمائل ندوی سیکولرزم پر شریعت کو ترجیح دے رہے ہیں، وہ بھارت کے مسلمانوں کو سیکولرزم کے خلاف اکسا رہے ہیں، وہ یہاں بغاوت کرانا چاہتے ہیں،
وہ شرعی قانون نافذ کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو کٹر پنتھی بنا رہے ہیں، اس طرح کا پروپیگنڈا پچھلے 2 دنوں سے ٹویٹر پر کنٹینیو چلایا جا رہا ہے، اور اب گودی میڈیا نے باضابطہ اس پر ڈیبیٹ کرانا شروع کر دیا۔ گودی میڈیا میں اس پر رپورٹ بننے لگی ہے، خبریں بننے لگی ہے۔ ریپبلک نے تو باضابطہ 45 منٹ کا ایک شو کر دیا، کئی مولاناؤں کو بھی اس نے اس پر ڈیبیٹ کرنے کے لیے بلا لیا کہ شمائل ندوی جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے نہیں ہے، اور ریپبلک ٹی وی کو یا اس طرح کے جو دوسرے چینل ہیں ان کو یہی مدعا چاہیے۔ یہ تمام ٹی وی چینل والے پچھلے 1 ہفتے سے انتظار میں تھے کہ مفتی شمائل ندوی کے خلاف کوئی موقع ملے نیریٹو چلانے کا، ایجنڈا چلانے کا۔ ان کو نہیں مل رہا تھا، اور اب انہوں نے ایک ایجنڈا گڑھ لیا، بنا لیا۔